ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر سے سنیے تازہ خبریں۔ امریکی ایوان نمائندگان میں رکن کانگریس راشدہ طلیب نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف قرارداد پیش کی، جس میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی مذمت، بھارت سے اقوام متحدہ کو کشمیر تک رسائی دینے اور لاک ڈاؤن ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ انگلینڈ اور ویلز کی بار کونسل اور انسانی حقوق کی کمیٹیوں نے بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کو ایک خط لکھا ہے، جس میں مقبوضہ کشمیر میں حالات معمول پر آنے کے بھارتی دعووں کو رد کرتے ہوئے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ بار نے لکھا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں عدلیہ کا کردار تباہ کن ہے، اور کشمیر بار کونسل کے عہدیداران اور دیگر وکلاء کو ان کی پیشہ ورانہ سرگرمیوں سے روکنا اور انہیں گرفتار کیا جانا اقوام متحدہ کے قوانین برائے فراہمی انصاف کے سراسر خلاف ہے۔ امریکی جریدے کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کی دل دہلا دینے والی رپورٹ سامنے آئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور پیلٹ گنوں سے متاثرین کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں میڈیکل سپلائی کا فقدان ہے، جبکہ اہم سڑکوں پر رکاوٹوں کی وجہ سے لوگوں کا اسپتالوں تک پہنچنا بھی کافی مشکل ہے۔ بھارت کی اپوزیشن جماعتیں کانگریس، کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا اور پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کو غیر یقینی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں صورتحال معمول پر کیسے آ سکتی ہے جب ہزاروں کشمیری اپنی سیاسی قیادت سمیت طویل عرصے سے حراست میں ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے امریکی صدر کو ٹیلی فون کر کے جموں کشمیر میں 5 اگست اور اس کے بعد کے بھارتی اقدامات کے نتیجے میں پیدا ہونے والی سنگین صورتحال سے نہ صرف انہیں آگاہ کیا بلکہ مسئلے کے پرامن حل کے لیے کوششیں جاری رکھنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ پاکستان کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ یہ مسئلہ کشمیری عوام کی خواہشات اور امنگوں کے مطابق حل ہو، مگر بھارت اس سلسلے میں امریکی ثالثی کی کوششوں کو بھی خاطر میں نہیں لاتا۔ تاہم اب امریکی ایوان نمائندگان میں مسلم رکن کانگریس نے ایک قرارداد پیش کی ہے، جس میں جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی کی مذمت کرتے ہوئے اس سلسلے کے خاتمے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان میں مسلم رکن کانگریس نے مقبوضہ کشمیر پر قرارداد پیش کر دی۔ رشیدہ فلیٹ کی قرارداد میں کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی مذمت، امریکہ جموں کشمیر میں امن و سیکیورٹی کے لیے کردار ادا کرے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں عالمی برادری کو مسئلہ کشمیر پر ذمہ داری کا ثبوت دینا ہوگا۔ 5 اگست کے بعد یہ پہلا موقع ہے کہ پوری دنیا میں مسئلہ کشمیر کے حل کے حوالے سے توانا آوازیں سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں، جس میں یورپی یونین اور امریکی ایوان نمائندگان بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا کے مختلف فورم سے بھی مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ دنیا بھر کی یہ منظم آوازیں بھارت کو اس بات پر مجبور کریں کہ وہ جموں کشمیر سے لاک ڈاؤن کا خاتمہ کرے اور مسئلہ کشمیر کو کشمیری عوام کی امنگوں اور خواہشات کے مطابق حل کریں۔